جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فصل دوم، دعا میں الحا و زاری. الحا کہتے ہیں رونے دھونے کو. رونے میں کیا ہوتا ہے؟ آنسو بہتے ہیں، جیسے مسلسل بارش ہو تو کہتے ہیں نا جھڑی لگ گئی ہے، تو اسی طرح آنسو بھی زیادہ ہوں تو ان کو کہتے ہیں آنسو کی بھی جھڑی لگ گئی. تو بارش ہونے سے کیا ہوتا ہے؟ پوری فضا صاف ہو جاتی ہے اور پھر سورج کی روشنی خوب اچھی طرح پہنچتی ہے، اس کے بعد جب بادل چھٹتے ہیں یا بادل برس چکتے ہیں. اور کیا فائدہ ہوتا ہے؟ ماحول میں ایک تازگی ہو جاتی اور گرد و غبار سارا دھل جاتا ہے. آنسو اگرچہ تکلیف دہ ہوتے ہیں رونے والے کے لیے بھی اور دیکھنے والے کے لیے بھی، لیکن ان میں بہت سے فائدے، خاص طور پر آنسو اگر اللہ کی محبت میں، اللہ کے خوف میں بہائے جائیں، جو اللہ کی خاطر بہیں اللہ سے ڈر کر. کیا فائدہ ہوتا ہے ان آنسوؤں کا؟ دل نرم ہوتا ہے اور حشر کے دن اللہ کے عرش تلے سایہ ملے گا اس کو. ایسی آنکھ کے لیے جہنم کی آگ حرام ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو وہ آنسو بہت پسند ہے جو اللہ کی یاد میں ہوں. اللہ کی یاد میں کسی بھی وقت رویا جا سکتا ہے، اس وقت بھی جب لوگ خوب ہنس رہے ہیں، آپ دل ہی دل میں اللہ کو یاد کر کے رو سکتے ہیں. لیکن عام طور پر ہم اللہ کی یاد میں کم روتے ہیں اور دنیا کے کسی نقصان کے وقت زیادہ روتے ہیں. ضروری نہیں کہ وہ نقصان مال کا نقصان ہو، وہ نقصان ذات کا نقصان بھی ہو سکتا ہے. کسی کی کوئی بات آپ کو بری لگ سکتی ہے، کوئی چیز آپ کی مرضی کے خلاف ہو سکتی ہے، تو ایسے میں پھر کیا ہوتا ہے؟ انسان کے بغیر پوچھے آنسو نکل آتے ہیں. اصل میں ہم اپنی ذات کے بارے میں بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں، ذات کے بارے میں بڑے پروٹیکٹیو ہوتے ہیں، اس لیے سب سے زیادہ ہرٹ ہم اس وقت ہوتے ہیں، سب سے زیادہ اس وقت روتے ہیں جب ہمیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے. ورنہ اللہ کے ڈر میں، اللہ کی یاد میں، اللہ کی محبت میں آنسو کم ہی ہوتے ہیں. اور ایک اور خاص موقع جس وقت رونا چاہیے وہ ہے دعا کا موقع. دعا کے وقت رونا دھونا بہت اچھی بات ہے. بچے عام طور پر اگر اپنی ماں سے کوئی بات ویسے ہی کہیں تو مائیں کم توجہ دیتی ہیں، اور اگر رو کے بات کریں حتیٰ کہ کہیں کچھ بھی نہ، صرف رونا شروع کر دیں تو کیا ہوتا ہے؟ ماں فوراً اس کی طرف متوجہ ہوتی ہے. تو رونا دوسروں کی اٹینشن سیکھ کرنے کا ذریعہ بھی ہے. آنسوؤں سے ہم دوسروں کا دل نرم کر سکتے ہیں، صرف اپنا ہی نہیں اوروں کا بھی. آنسوؤں سے دوسروں کی توجہ حاصل کر سکتے ہیں. تو سوچئے کہ اگر بندہ واقعی اللہ کے آگے روتا ہے اور رو کر دعا مانگتا ہے تو اس دعا میں اور عام دعا میں فرق ہوگا یا نہیں؟ فرق ہوگا نا. ایک دعا ہے جو آپ سپاٹ سٹریٹ ایسے ہی مانگ رہے ہیں بس، اور ایک وہ دعا ہے جس میں آپ رو رہے ہیں. دونوں میں بڑا فرق ہے. یہ لکھتے ہیں کہ نافع یعنی نفع مند اور مفید ترین دعا وہ ہے جس میں الحا و زاری کی جائے، یعنی رویا دھویا جائے. حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم يسأل اللہ يغضب علیہ، سنن ابن ماجہ ابواب الدعاء. جو آدمی اللہ تعالی سے سوال نہیں کرتا اللہ تعالی اس پر خفا ہوتا ہے، ناراض ہوتا ہے. اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تعجزوا فی الدعاء فإنه لا يهلك مع الدعاء احد، المستدرک کتاب الدعاء. دعا کرو تو بےتابی نہ آنے دو، کیونکہ دعا کرنے کے بعد کوئی شخص ہلاک نہیں ہو سکتا. تعجزوا کا مطلب یہ ہے کہ عاجز نہ ہونی، دعا کرتے رہو، یہ نہ کہو کہ ہماری دعا سنی نہیں جا رہی. یہ روایت ضعیف ہے لیکن معنی کے اعتبار سے اچھا ہے معنی،
اور امام اوزائی امام زہری سے اور وہ حضرت عروہ سے اور وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یحب الملحین فی الدعاء، یہ بھی ضعیف روایت، اللہ تعالیٰ دعا میں الحاء و زاری کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے. حدیث روایت کے اعتبار سے، سند کے اعتبار سے ویک ہے، لیکن معنی میں بہرحال ایک سچائی ہے، کیونکہ جب انسان اللہ کے آگے روتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان آنسوؤں کی قدردانی کرتا ہے. حضرت قتادہ حضرت مورخ سے روایت کرتے ہیں ما وجدت للمؤمن مثلا الا رجل في البحر على خشبه فهو يدعو يا رب يا رب لعل الله عز وجل ان ينجيه. مومن کی مثال میں اس سے بہتر نہیں پاتا کہ ایک آدمی دریا میں ایک لکڑی پر سوار ہے اور وہ اللہ کو پکارتا ہے، اے پروردگار اے پروردگار، ممکن ہے اللہ تعالی اسے اس مصیبت سے نجات دے دے. اب اس آخری مثال سے پتہ یہ چلتا ہے کہ دعا میں کیفیت کیسے ہونی چاہیے، دل کا حال کیسا ہونا چاہیے، اور الحاء و زاری کی کیفیت کی مثال کیسی ہے. اس کی مثال ایسے ہے جیسے ایک شخص کسی دریا میں ہے، مثلا کشتی پہ جا رہا تھا، کشتی ٹوٹ گئی، سب چیزیں ڈوب گئی، اس نے کیا کیا، لکڑی کا ایک حصہ پکڑ لیا. تو لکڑی ہلکی ہوتی ہے نا، تو پانی پہ تیرتی، تو چونکہ اس نے لکڑی کو پکڑا ہوا تھا، لکڑی تیر رہی تھی اور وہ بھی ساتھ تیر رہا ہے، اس پہ بیٹھ گیا. اب آپ دیکھیے کہ دریا میں انسان ایک لکڑی پہ تیر رہا ہو یا بیٹھا ہوا ہو تو اس کے دل کا حال کیا ہوگا. دریا کے اوپر تو پل جو ہوتا ہے اس پر سے بھی اگر آپ گزرے تو کیا ہوتا ہے، دل کو ڈر لگتا ہے نا. تو کہا یہ کہ انسان بیچ دریا کے ہو اور لکڑی پہ بیٹھا ہوا ہو، کشتی نہیں پراپر، لکڑی جو تیر رہی، تو دل کا حال کیا ہوگا. جب کوئی شخص سخت تکلیف میں ہوتا ہے تو وہ شدت کے ساتھ اللہ کو پکارتا ہے، اور مومن جہنم کے خوف سے روتا ہے، آخرت کی فکر کر کے روتا ہے اور خوب خوب اپنے رب کو پکارتا ہے. یعنی جب دعا میں وہ فیلنگ نہ آ رہی ہو تو کیا کریں، اس کیفیت کو یاد کر لیں. کیسی؟ کہ ایک آدمی دریا میں ایک لکڑی پہ سوار ہے، وہ آدمی خود بن جائے کہ کوئی نہیں ہے میرے آس پاس، کوئی نہیں ہے میرا مددگار. کون ہے مددگار؟ صرف اللہ. اب امیجن کریں اس کیفیت کو، کیسے مانگیں گے؟ کبھی زندگی میں کوئی مشکل وقت آیا پھر کیا کرتے ہیں؟ جب کوئی دکھ آتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، تو اس وقت آپ نے اللہ تعالیٰ کو کیسے پکارا تھا؟ بہت خالص ہو کر نا، بہت خالص ہو کر، ہر ایک سے دل کو خالی کر کے. پتہ مشکل کیا ہے ہماری؟ مشکل یہ ہے کہ جب ہمیں کوئی دکھ تکلیف آتا ہے تو اللہ تعالیٰ سب سے بعد میں یاد آتے ہیں، پہلے ہم لوگوں کو یاد کرتے ہیں. ہائے میری امی ہوتی تو پھر میرے ساتھ یہ نہ ہوتا، میرے ابا ہوتے تو پھر کیسا کیسا مجھے فائدہ ہوتا. یا پھر انسان اور بہت سے اپنے قریبی اور عزیز دوستوں کو یاد کرنے لگتا ہے، مالی مشکل ہو تو مال والے یاد آنے لگتے ہیں. اسی طرح اگر کسی انسان کی طرف سے کوئی پریشانی ہو تو کوئی اور انسان جو اس سے طاقتور ہو وہ یاد آنے لگتا ہے کہ وہ ہمیں چھڑائے گا بچائے گا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم اس وقت بھی خالص ہو کر فدع اللہ مخلصین لہ الدین، خالص ہو کر اس کو کم ہی پکارتے ہیں، اور یہ نہیں کہتے کہ یا اللہ صرف تو ہے جو مدد کر سکتا ہے، مجھے کسی انسان پر کوئی بھروسہ نہیں، مجھے کسی انسان سے کوئی توقع نہیں، میں انسانوں سے نا امید ہوں، مجھے امید صرف تیری ذات سے ہے، کیونکہ تو قادر مطلق ہے، انک علی کل شیء قدیر. اور پھر یہ کہہ کے روئے اللہ کے سامنے اور دعا مانگے، پھر آپ دیکھیں کیسے نہیں سنی جاتی، ضرور سنی جائے گی. دعا تو ہر حال میں نافع ہے، ہر حال میں فائدہ دیتی ہے. مشکل ہمارے اپنے اندر ہے، ہمیں مانگنا نہیں آتا اور ہم کم ہی الحاء و زاری کرتے ہیں. کوئی بھی مشکل جو آپ پر پڑی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، کوئی بھی تکلیف جس سے آپ کو واسطہ ہے، اس کو سوچ کر اس کے بارے میں رو رو کر اللہ سے مانگیے. افطار کا وقت قبولیت کا وقت ہوتا ہے، تہجد کا وقت قبولیت کا وقت ہے، اور جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں اس پر عمل کیجئے. آپ دیکھیے کہ شر اور تکلیف جو ہے نا، اس کی مختلف قسمیں ہوتی ہیں، اور وہ قسمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں بتا دی. شر کی قسمیں
قرآن مجید سے ہمیں پتہ چلتی ہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ میں ساری آزمائشوں کا ذکر ہے اور اس کے علاوہ بھی جگہ ہے. سورت الفلق, اس کو اگر آپ پڑھیے, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ. ٹھیک ہے, ما خلق میں ساری مخلوقات آ جاتی ہیں. لکھ لیجئے, ما خلق میں کون کون آتا ہے؟ ساری مخلوق, مثلا انسان, جن, جانور, سانپ, بچھو, کیڑے مکوڑے وغیرہ وغیرہ, ما خلق. نمبر دو, ومن شر غاسق اذا وقب. غاسق کیا ہوتا ہے؟ اندھیرا. تو رات کے اندھیرے میں بہت سا شر ہوتا ہے, ڈر لگتا ہے نا ہمیں. اور کیا ہے؟ ومن شر النفاثات فی العقد, جن جادو, ہر دوسرے بندے کا مسئلہ ہے یا نہیں؟ اکثر لوگ اس مصیبت کا شکار ہوتے ہیں. آخری آیت کیا ہے؟ ومن شر حاسد اذا حسد, حاسدوں کا شر. حاسد کون ہوتے ہیں, کہاں رہتے ہیں؟ جی قریب ہی رہتے ہیں, ہر بندے کے حاسد اس کے آس پاس ہوتے ہیں. کبھی بڑے حاسد ہوتے ہیں, کبھی چھوٹے حاسد ہوتے ہیں. یہ جو لوگوں میں عام طور پر مشکلات رہتی ہیں اور ایک دوسرے سے لڑائی, جھگڑے, فساد, فتنے, اور ایک دوسرے سے نفرتیں, بغض, عداوتیں, یہ اصل میں کس چیز کا نتیجہ ہوتا ہے؟ حسد کا. یہاں تک کہ بعض اوقات شیطان انسان پہ اتنا حاوی ہوتا ہے کہ ماں باپ بچوں تک سے بھی حسد کرتے ہیں, یا بچے ماں باپ سے. بہن بھائی ایک دوسرے سے, وہ تو خیر ہے ہی بہت مشہور, کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ قرآن مجید میں بہت تفصیل سے بیان کیا گیا, جو اس حسد کا شکار ہوئے تھے. آدم علیہ السلام کے دو بچے, تو اگر سگے بہن بھائیوں میں, خون کے رشتوں میں حسد ہے, تو پھر باقیوں کا تو آپ کہیے کیا. شوہر بیوی میں بھی ہو سکتا ہے, شدید قسم کا ہو سکتا ہے, اور اس میں سے جو فریق طاقتور ہوتا ہے وہ دوسرے پہ حاوی ہو جاتا ہے اور اس کو ہر طرح نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. تو ہم سب اس دنیا میں رہتے ہوئے ایک طرف وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, ان پانچ طرح کی مشکلات اور حوادث کا شکار ہوتے ہیں, اور دوسری طرف یہ چار قسم کے شر جن کا سورت الفلق میں ذکر ہے, اس کا شکار ہوتے ہیں, ون وے اور دی ادر. اب پھر انسان کیا کرے؟ بات یہ ہے کہ جب بھی ہمیں کوئی دکھ تکلیف پہنچتا ہے نا, جو بھی کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے, اس کے بعض اوقات بیرونی اسباب ہوتے ہیں جو یہ چار طرح کے ابھی ذکر ہوئے, اور بعض اوقات اندرونی بھی ہوتے ہیں. ہم میں سے بہت سے لوگ صرف بیرونی اسباب کے اوپر نظر رکھتے ہیں, اس نے میرے ساتھ یہ کر دیا, فلاں ایسا ہے, فلاں ایسا ہے, سو کمپلینٹس, اور کس کو بھولے ہوئے ہوتے ہیں ہم؟ اپنے آپ کو, اندر کو. تو ہر بیماری, ہر مصیبت, اس کا ایک بیرونی سبب ہوتا ہے اور اندرونی بھی ہوتا ہے. مثلا جسمانی بیماری ہے, جسمانی بیماریوں میں صرف باہر سے ہی مشکل ہوتی ہے یا کبھی اندر سے بھی کوئی ہوئی؟ باہر سے کیا مشکلات ہوتی ہیں؟ مثلا سردی لگ گئی, مثلا وائرس نے اٹیک کر دیا, اور کیا ہوتا ہے بیماری جب آتی ہے؟ اب کہتے ہیں نا بخار ہو گیا, کیا ہوا؟ ٹھنڈ لگ گئی. کبھی پوچھتے ہیں اچھا کیا ہوا, بخار ہے, وائرل ہے؟ کہتے ہیں نا, چلیے مان لیا. کم ہی یہ کہتے ہیں کہ میں نے کوئی غلط چیز کھائی تھی. بھئی وائرس کہاں سے آپ کے اندر ٹپک پڑا؟ کبھی تو ٹھیک ہے سانس سے بھی کچھ چیزیں آ جاتی ہیں, لیکن بہت دفعہ کہاں سے آتی ہیں؟ غذا سے, ہمارے اپنے ہاتھوں کی کمائی غذا سے آتی. اچھا جسم کیوں بیمار ہوتا ہے؟ امیونٹی کم ہو اور ہماری غذا درست نہ ہو, جس فضا میں ہم سانس لیتے ہیں وہ درست نہ ہو, پانی صاف نہ ہو, وغیرہ وغیرہ. اب اس کے ذریعے جراثیم اندر چلے جاتے ہیں اور پھر جسم بیمار ہو جاتا ہے. کیا زیادہ کھانے سے بیمار ہوتے ہیں؟ یقیناً, ڈیفینیٹلی ہوتے ہیں. اور بعض اوقات ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ غذا ہمارے لیے ٹھیک نہیں, پھر بھی ہم کھا جا رہے ہوتے ہیں. کیوں کھاتے ہیں؟ لذت, جسم کی ضرورت کوئی نہیں, صرف کیا ہے؟ نفس کی لذت, اس نفس کی خواہش ہے, دل چاہ رہا ہے, لہذا ہم کھاتے ہیں اور پھر کیا ہوتا ہے؟ بیمار پڑتے ہیں. اب سبب ویسے تو بیرونی لگ رہا ہے, لیکن اصل میں کیا تھا؟ اندرونی. نہیں سمجھ آئی؟ بلیم کر رہے ہیں ہم کھانے کو,
لیکن مشکل کہاں تھی؟ اپنے اندر. عقل سے کام نہیں لیا, بس بظاہر سے مزے کا کھانا سمجھ کے اسے کھا لیا. انجام کیا ہوا؟ بیمار ہو گئے. اسی طرح مصیبتوں کے, پریشانیوں کے, دکھوں کے کچھ بیرونی اسباب ہوتے ہیں. من شر ما خلق, غاسق, نفاسات, حاسد, یہ ہیں سب باہر کے اسباب. لیکن صرف بیرونی اسباب نہیں ہوتے, بعض اوقات اندرونی اسباب بھی ہوتے ہیں. انسان کا اپنی ذات اور اپنا نفس بھی اس کا سبب ہوتا ہے, اور وہ کیا ہوتا ہے؟ گناہ, دل کے گناہ, نگاہ کے گناہ, کانوں کے گناہ, زبان کے گناہ, ہاتھوں کے گناہ, پاؤں کے گناہ. اور نتیجہ کیا ہوتا ہے گناہوں سے؟ کہ انسان بہت سی خیر سے محروم ہو جاتا ہے اور مصیبتوں میں گر جاتا ہے. جب بھی کوئی مصیبت آئے, جب بھی کوئی تکلیف آئے, تو دونوں اسباب سوچئے. یاد رہے گی یہ بات, دونوں اسباب سوچئے کہ یہ جو پریشانی مجھ پہ آئی ہے, یہ جو مصیبت مجھ پہ آئی ہے, چاہے میرے نفس پہ آئی, ذات پہ آئی ہے, چاہے میرے بچے پہ آئی ہے, چاہے میرے گھر پہ آئی ہے, کوئی بھی جو میرے رستے میں رکاوٹ آئی ہے, وجہ کیا ہے, سبب کیا ہے؟ ہو سکتا ہے آپ کہیں فلاں انسان نے ایسا کیا, وہ حاسد ہے, اور چونکہ میں رات کے وقت نکلا تھا تو اس لیے مصیبت پڑی, یا یہ کہ جن ہے, جادو ہے, وغیرہ وغیرہ ہے, سب کچھ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز سوچنا شروع کر دیجئے, اور وہ کیا ہے؟ کیا سوچیں گے؟ میں نے کہاں کمی کی, میری غلطی کہاں ہے, میں نے کون سا گناہ کیا. اور جب آپ یہ سوچیں گے نا, تو آپ کو سمجھ آ جائے گی بات, پھر آپ کس طرح علاج کریں گے, بیرونی مصیبتوں کا یا باہر سے آنے والی چیزوں کا علاج ہم کیسے کرتے ہیں. مثلا کوئی انسان ہمیں تکلیف دیتا تو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس انسان سے دور ہو جاتے ہیں. کوئی جانور تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی بچھو, سانپ وغیرہ ہے تو ہم اس کا دروازہ بند کر دیتے ہیں. کسی گلی میں کتا ہو تو وہاں سے گزرتے نہیں. رات کے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے تو ہم لائٹیں آن کر لیتے, باہر نکلتے ہی نہیں. ہوتا نا ایسے, جب پتہ چلتا ہے کہ کوئی حاسد ہے تو ہم اپنی نعمتوں کا اظہار اس کے سامنے کرتے نہیں. تو اس کے ساتھ ہمیں اور کیا سوچنا ہے, کہ جو کچھ اندر سے اٹھ رہا ہے نا, اس کا بھی علاج کرنا ہے. بعض اوقات ہم بیرونی سارے رستے بند کر دیتے ہیں, لیکن اندر تو جھانکتے بھی کوئی نہیں ہے کہ یہاں سے بھی مسئلہ اٹھ رہا ہے. کوئی میری بھی کوئی غلطی ہو سکتی, میرا بھی کوئی قصور ہو سکتا ہے, میری بھی کوئی کوتاہی ہو سکتی ہے. ان میں سے مثال کے طور پر کیا ہو سکتی؟ نعمتوں کی ناشکری. کرتے ہیں نا نعمتوں کی ناشکری, تو نعمت چھن جاتی. اللہ تعالیٰ کا کیا وعدہ ہے؟ لئن شکرتم لأزیدنکم, اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ نعمتیں دوں گا. ولئن کفرتم, تو پھر آگے کیا ہے؟ ان عذابی لشدید, ناشکری کی تو میرا عذاب بڑا سخت ہے. اور شکر صرف زبان سے الحمدللہ کہنے سے نہیں ہوتا, اس کا اپنا فائدہ ہے جو کل ہم نے پڑھا ہے ذکر اذکار کا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ عملی شکر بھی بڑا ضروری ہے کہ جو نعمتیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دی ان کو صحیح رستے پر لگایا جائے. مثلا علم کا شکر کیسے ادا ہوگا؟ عمل کیا جائے اور آگے شیئر کیا جائے. اگر مال ہے آپ کے پاس اور آپ کسی کو کچھ شیئر نہیں کرتے, صدقہ خیرات نہیں کرتے, نہ دائیں نہ بائیں, نہ دن کو نہ رات کو, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ چھٹ جائیں گے؟ پوچھ نہیں ہوگی, پکڑ نہیں ہوگی. تو شکر کیا ہے؟ کسی بھی نعمت کو پا کر اسے صحیح استعمال کرنا. ایک شعر ہے, اذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعم, اگر تمہارے پاس کوئی نعمت ہے, کوئی بھی نعمت ہے, تو اس کی نگرانی کرو, کیونکہ معاصی یعنی گناہ نعمتوں کو زائل کر دیتے ہیں. نعمتیں چلی جاتی ہیں گناہوں کی وجہ سے. تو اب بات یہ ہے کہ اگر ہم نے کچھ گناہ کیے ہیں, جو کہ یقیناً کیے ہیں, ہم میں سے کون کہہ سکتا ہے میں معصوم فرشتہ, میری تو کوئی غلطی نہیں, کبھی غلطی کی نہیں, کبھی گناہ ہوا ہی نہیں, کہہ سکتا کوئی؟ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا. صرف وقت ضائع کرنے کا کرائم جو ہم کرتے ہیں نا, صرف ٹائم ویسٹ کرنے کا جو جرم کرتے ہیں, اور کچھ بھی نہ کریں, کچھ نہیں, بس ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھے ہوئے, یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. اللہ نے یہ زندگی ایسی دی تھی بیکار بیٹھنے کو؟ اللہ نے دی تھی یہ زندگی کچھ کرنے کو. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون,
اور ہم کچھ بھی نہیں کر رہے، نہ ذکر کر رہے، نہ شکر کر رہے، نہ کچھ اور کر رہے، فارغ پھرے جا رہے ہیں، تو اس کا کوئی وبال نہیں آئے گا. ترقی خواہ دنیا کی ہو یا آخرت کی، اس کا راستہ محنت سے ہی آتا ہے. خالی ڈے ڈریمنگ کرنے سے اور وشفل تھنکنگ سے کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ حاصل نہیں ہوتا جب تک آپ محنت اور سخت محنت نہ کریں. کسی بھی فیلڈ میں آپ ایکسل کرنا چاہتے ہیں، یو ہیو ٹو ورک. آپ کو پین لینی پڑے گی، آپ کو تکلیف اٹھانی پڑے گی، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پیدا ہی انسان کو مشقت میں کیا. لقد خلقنا الانسان فی کبد. اب آپ دیکھیے کہ بیرونی مشکلات کا تو ابھی ذکر ہوا نا، کہ اگر کہیں سے ٹھنڈ آ رہی ہے تو آپ کیا کہیں گے، دروازہ اچھی سے بند کر دیں، بس بات ختم. لیکن اگر اندر سے کچھ مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ آپ سستی کا شکار ہیں، منافقت کا شکار ہیں، کوئی بھی ایسی مرض ہے، فی قلوب مرض، ان میں سے کوئی بھی مرض چھوٹی یا بڑی ہے، تو پھر اس کا علاج کیا ہوگا؟ پھر کون سی دوا کریں گے؟ دوا شافی، دعا. جزاکم اللہ خیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.